press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. On the YouTube. جادو بالکل ہے, اس کی حقیقت ہے, اس کا ذکر قرآن میں بھی ہے, حدیث میں بھی ہے. اتنا بڑا واقعہ موسیٰ علیہ السلام کا کہ 70,000 جادوگر نے مقابلہ کیا, ایک نہیں دو نہیں 70,000. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک روایت میں آتا ہے کہ پہلے تو دل میں خوف بھی آ گیا کہ بھی میں لاٹھی پھینکتا ہوں سانپ بن جاتی ہے, ان نے بھی تو 70,000 سانپ بنا دیا ہے, تو لوگ سمجھیں گے کہ شاید میرے والا بھی جادو ہے اور یہ بھی جادو ہے. اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام ڈرتے کیوں, تم پھینکو تو صحیح. فالقا موسیٰ عصاہ فاذا ہی تلقف ما یافقون, آپ نے جب عصا پھینکا اور اتنا بڑا اتحا بنا, ساری ان کی رسیاں جو تھی وہ بھی نکل گیا. فالقی السحرۃ الساجدین, اب جو کھڑے تھے نا جادوگر سب سے جمع جمع, آمنا برب العالمین, آمنا برب موسیٰ و ہارون, وہ سمجھ گیا ہے کہ یہ جادو نہیں ہو سکتا کہ دوسرے کی رسیاں بھی کھا جائیں, یہ جادو تھوڑا ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ یہ معجزہ. اسی لیے بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ علم علم ہوتا ہے, اس کا فائدہ ضرور ہوتا ہے. اب دیکھیں جادو کا علم حرام ہے, سیکھنا بھی حرام, سکھلانا بھی حرام, کرنا بھی حرام, لیکن اس علم کی وجہ سے انہوں نے فرق پہچان لیا کہ یہ جادو نہیں ہے معجزہ ہے. اچھا اسی طرح آپ دیکھیں, آپ ذرا زیادہ نہیں اپنے اپنے علاقے پہ نظر ڈالیں کہ آپ کے باپ دادا جو تھے پیر سائیں کے پاؤں پہ کیسے گرتے تھے, لیکن جو اولادیں آپ کی پڑ گئی ہیں وجہ لے کے پیر کے پاؤں پہ گرے, علم آ گیا سمجھ گیا یہ کیا بندہ ہے اس کے پاؤں پہ کیوں گرے, الٹا آتا ہے تو ہمارا کھانا بھی کھا جاتا ہے, نظر نیاز بھی لے جاتا ہے, پاؤں پر بھی ہم گرے, یہ الٹا ہمارے پاؤں پہ گرے کہ ہم اس کو کھلاتے ہیں, ہم اس کو پلاتے ہیں. جب علم آ جائے گا تو لازمن اس کا فائدہ, چاہے وہ علم غلط بھی ہو. باقی جادو حق ہے, اس کا ذکر قرآن میں بھی ہے اور پھر حدیث مبارک صحیح حدیث میں ہے کہ لبید بن الاعصم یہودی جو ہے اس بدبخت نے میرے بدری پاک پہ بھی جادو کیا. بالکل جادو نے اثر کیا, لیکن وہ اثر دنیاوی معاملے میں تھا, دین میں نہیں تھا. یعنی آپ تبلیغ ٹھیک کرتے تھے, آپ نمازیں صحیح پڑھاتے تھے, قرآن صحیح پڑھ, صرف اثر یہ تھا کہ بھوک نہیں لگتی تھی, اثر یہ تھا کہ اپنی بیویوں سے ملنے کی خواہش نہیں ہوتی تھی, بالکل خیال ہی نہیں آتا. اور یہ ہوتا ہے, ہمارے بھی دوست تھے مولانا یونس صاحب جو مزار العلوم سہارنپور کے شیخ الحدیث تھے, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, فوت ہو گئے. ان پہ جادو کا اتنا سخت اثر تھا, ساری رات بیچاروں کو چین نہیں آتا, لیکن جب بخاری شریف پڑھانے بیٹھتے مجال پتہ نہیں ہوتا تھا کہ ان پر کوئی جادو ہے, حدیث پڑھا رہے ہیں, سبق پڑھا رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. گھر جاتے اثر شروع ہو جاتا, ساری ساری رات پہ. اچھا بڑے بڑے لوگوں نے پڑھا, کوشش کی کہ خدا کی وہ اللہ کی مرضی ہے, اللہ چاہے تو شفا دے. اور ایک اس کا علاج جو ہے نا جی, یاد رکھیں, وہ یہ ہے کہ جس بندے پر جادو ہو نا, ٹیلی فون میں سورۃ البقرہ فیڈ کر کے ہیڈ فون اس کے کانوں میں لگا کے اس کو سنائیں, پہلے تو وہ نہیں سنے گا, انکار کرے گا, لیکن زبردستی سنے گا, تھوڑا تھوڑا سنے گا, دو چار دن کے بعد جادو مادو شیطان جن سب بھاگ جائیں گے.